अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मशहूर हदीस है जिसका थोड़ा तर्जुमा गलत हो जाता है, जिस तरह बहुत ज़्यादा कुरान पाक की आयतों के साथ भी होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बुनियल इस्लामु अला खम्सिन, के इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पे है। हमने उसको बना दिया कि इस्लाम के अरकान 5 चीज़ों पे हैं, पिलर्स 5 चीज़ें हैं। अगर हम उसको पिलर्स भी लें, तो पिलर्स मकसद नहीं होते कभी भी किसी चीज़ का। उस पिलर के ऊपर कोई बिल्डिंग खड़ी करनी होती है और उस छत ने किसी को प्रोटेक्शन देनी होती है। तो इस्लाम ने प्रोटेक्शन देनी थी मुझे और मेरी वजह से इर्द-गिर्द के इंसानों को। मुझे किससे प्रोटेक्शन देनी थी? सोसाइटी ने जो गलत अकायद, जो गलत नज़रियात या जो गलत रस्म और रिवाज हमारे ऊपर लागू कर दिए हैं, अल्लाह ताला लिटरली कुरान पाक में वर्ड्स यूज़ करते हैं कि ये ज़ंजीरें हैं जिन्होंने तुम्हें जकड़ा हुआ है और बोझ है जो तुम्हारे कंधों के ऊपर है, और कुरान पाक और इस्लाम ये बोझ हटाने के लिए आया है। तो इस्लाम ने वो शेल्टर प्रोवाइड करना था मेरे ज़रिए और हम में से हर एक इंसान के ज़रिए। लेकिन बुनियाद जो असल हदीस है वो है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों के ऊपर है। तो जब बुनियाद के अंदर आप कुछ चीज़ें डालते हैं तो उस बुनियाद के ऊपर कुछ खड़ा करना होता है। जब आप बुनियाद डालते हैं तो बुनियाद मकसद नहीं होती। अगर आप किसी इंसान को देखें कि वो 50-60 साल एक बिल्डिंग नहीं बना रहा, सिर्फ़ बुनियाद के ऊपर काम करी जा रहा है। रोज़ एक नई ईंट लगाता है, रोज़ पेंट डिफरेंट करता है, रोज़ कलर डिफरेंट करता है, तो आपको लगता है कि ये बेमकसद काम कर रहा है, इसने अपनी ज़िंदगी किधर ज़ाया कर दी है। तो बुनियाद में क्या चीज़ें हैं, सबसे पहले हम ये देखेंगे। इस्लाम जो है ना, सेंटर इस्लाम का वो कुछ उसूल हैं। हमें लगता है कि शहादत, नमाज़, रोज़ा, हज, ज़कात ये कुल इस्लाम है। ये इस्लाम नहीं है। तो कभी हम बैठ के सोचें तो सही कि अल्लाह ताला को क्या मिल रहा है मेरे 5 मिनट की एक्सरसाइज़ से? या अल्लाह ताला को क्या मिल रहा है मेरा रोज़ा मेरे खाना-पीना छोड़ देने से? या अल्लाह ताला को क्या मिल रहा है या मुझे ही क्या मिल रहा है सिर्फ़ खाना काबा के 4-7 चक्कर लगाने से, अगर उसके अंदर रूह नहीं है तो? तो आज हम उस रूह की बात करेंगे कि मकसद क्या है? जब भी अल्लाह ताला कुरान पाक में इस्लाम की जो बुनियाद है ना, वो है कुछ उसूल। अब वो उसूल कौन से उसूल हैं? सबसे पहला उसूल इस्लाम इत्सेल्फ। इस्लाम का मतलब क्या है? सर झुका देना, बात मान लेना, जैसी है वैसी के बुनियाद पे। कि अब आपका दिल रेज़िस्ट नहीं करेगा, अब मुज़ाहमत नहीं होगी, आपके दिमाग को बात समझ आई है या नहीं आई, आपके दिल को बात समझ आई है या नहीं आई, या आपकी मोहब्बत के खिलाफ जा रही है, आपकी ख्वाहिश के खिलाफ जा रही है, आपको दर्द झेलना पड़ रहा है उसकी वजह से, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म आ गया है, तो मैंने बात मान ली। और वो शुरू ही वहाँ से होता है। नमाज़ में जब हम 5 सुबह-सुबह 4 बजे भी अज़ान हो जाती है और आपको उठना पड़ता है नींद छोड़ के। सबसे पहली चीज़ जो नमाज़ हमें सिखा रही है, वो सिखा रही है सरेंडर, बात मानना। और ये इसका मतलब सिर्फ़ ये नहीं है, क्योंकि हम सब सोचते नहीं है ना, जब रोज़े का अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया ना कि रोज़ा मैंने अब तुम पे फ़र्ज़ किया है, लअल्लकुम तत्तकून, हो सकता है तुम तकवा इख्तियार कर लो। होपफुली, मेबी, ये नहीं कहा कि जो भी रोज़ा रखेगा उसको तकवा आ जाएगा। जिसने रोज़ा माइंडफुली रखा, जिसने रोज़ा सोच समझ के रखा, उसके अंदर तकवा आ जाएगा। तो तकवे का मतलब क्या होता है? तकवा किसे कहते हैं? कि अल्लाह ताला को डिसअपॉइंट करने का डर। अल्लाह ताला से खुदा न खास्ता अज़ाब का डर नहीं, वो तो बहुत क्रिमिनल लोगों का है कि उनको आप जाके बताते हैं कि सज़ा मिल जाएगी। जिसको मोहब्बत है उसको तो ये डर होता है कि मैं नाराज़ ना कर दूँ। हम माँ-बाप से की बहुत ज़्यादा बातें सिर्फ़ इसलिए नहीं मान रहे होते कि उन्होंने हमें डंडे-सोटियाँ मारने हैं, इसलिए मान रहे होते हैं कि हम उन्हें नाराज़ नहीं करना चाहते, हमें उनसे मोहब्बत बहुत ज़्यादा है। तकवा किसे कहते हैं? जब आप किसी को नाराज़ नहीं करना चाहते और उस नाराज़गी से बचने के लिए जब आप कोई मेजर लेते हैं, उसको तकवा कहते हैं। जैसे आपको डर है कि बाहर कोई जानवर घूम रहा है या कोई वैसे आ जाएगा अंदर और आपने कुंडी लगा दी है, उसको तकवा कहते हैं। रोज़ा हमें तकवा कैसे सिखाता है? दिन में बेतहाशा बार हमारे पास मौका होता है कि हम कुछ भी खा सकते हैं, कुछ भी पी सकते हैं, लेकिन हम नहीं पीते, क्योंकि उस टाइम पे हमारे माँ-बाप पास नहीं है, बहन-भाई पास नहीं है, कोई नहीं देखेगा, किसी को नहीं पता चलेगा कि हमने कुछ खाया या नहीं खाया। लेकिन हमें याद आता है कि अल्लाह ताला से मैंने वादा किया है सुबह कि मैं नहीं खाऊँगा और अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं। तो रोज़ा इंसान को माइंडफुल बना देता है कि मैं अल्लाह ताला की प्रेज़ेंस में हूँ। अल्लाह ताला की प्रेज़ेंस हमारे दिमाग में, हमारे दिल में रीइन्फोर्स होती है बार-बार। तो इस्लाम का जो सेंटर है ना, उसको नमाज़ ने, रोज़ा ने, हज ने और ज़कात ने रीइन्फोर्स करना है। उन उसूलों को, ये प्रैक्टिसेज़ कुछ भी नहीं है, ये ज़रिया है कहीं पहुँचने का। नमाज़ मकसद नहीं है, रोज़ा मकसद नहीं है, मकसद नमाज़ के ज़रिए इस्लाम सिखाना है। इस्लाम यानी बात मानना, सर झुकाना। मकसद नमाज़ के ज़रिए शुक्रगुज़ारी सिखाना है। नमाज़ में जब हम सजदे में गिरते हैं, उससे ज़्यादा अल्टीमेट फ़ॉर्म है ही नहीं शुक्र अदा करने की। नमाज़ है याद दहानी, ज़िक्र, क्योंकि हम बार-बार भूल जाते हैं, अल्लाह ताला हमें बार-बार बुला के याद दिलाते हैं कि मैं मालिक हूँ, मैं रब हूँ, लोगों के आगे नहीं सर झुकाना।
علامہ اقبال نے ایسے ہی نہیں کہہ دیا تھا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ وہ جو 1000 سجدے ہم کبھی اپنے چچا کو کر رہے ہوتے ہیں، کبھی کسی پولیس آفیسر کو کر رہے ہوتے ہیں، کبھی کسی گورنمنٹ جاب کا جو ہیڈ ہے، کبھی کسی پیر فقیر کو کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید یہ میرا کام کر دے گا، تو اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں یاد دلاتے ہیں۔ اور نماز میں ہم قرآن پاک ہی پڑھ رہے ہیں نا، تو قرآن پاک کے ذریعے بار بار یاد دہانی ہو رہی ہے کہ یہ دنیا میں تم نے ہمیشہ نہیں رہنا۔ کبھی کبھی اتنی پریشانی آ جاتی ہے آپ کی زندگی میں کہ آپ کو لگتا ہے کہ میں ہوں کیوں یہاں پہ، پھر اللہ تعالیٰ یاد کروا دیتے ہیں کہ نہیں، تم بول کے آئے تھے اور میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ 5 بار ہم سے بات کرتے ہیں نماز میں۔ اور پھر ایک مقصد نماز کا جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا، ہے ایمان والو مدد حاصل کرو بالصبر والصلاۃ، صبر کے ذریعے، دیٹ از ٹو سے فرام صلاح، نماز کے ذریعے۔ اب صبر کیسے کہتے ہیں؟ صبر یہ نہیں ہے کہ کچھ بھی ہو رہا ہے میری زندگی میں اور میں نے پیسو زندگی گزار دینی ہے اور میں نے کچھ کرنا نہیں ہے اس کے بارے میں۔ صبر کا معنی ہے ٹو ریمین ان چینجڈ، ڈٹے رہنا کسی بات کے اوپر۔ نماز کیسے ہمیں سکھاتی ہے ڈٹے رہنا؟ آپ کو پتا ہوگا کہ اگر روزے کے بارے میں بہت کلیئر ہے کہ اگر آپ سفر میں ہیں یا آپ بیمار ہیں تو آپ روزہ نہیں رکھیں۔ نماز چاہے آپ کتنے ہی بیمار ہیں، آپ کو 102 بخار ہے، آپ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بیماری ہوگی کہ آپ سجدے میں نہیں جا سکتے، آپ کے گھٹنے میں درد ہے یا گھٹنے کا آپریشن ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہو گیا ہے یا آپ بیٹھنے کے بھی قابل نہیں ہے، تب بھی نماز اشاروں سے پڑھتے ہیں۔ کیونکہ نماز کیا سکھا رہی ہے کہ ڈٹے رہنا ہے آپ نے، چھوڑ نہیں سکتے، آپ زندگی میں نہیں چھوڑ سکتے، زندگی میں ہمت نہیں ہار سکتے۔ تو زندگی میں جب بھی آپ باقی ساری کوششیں کر رہے ہوتے ہیں، صحیح بات کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، تو لوگ بار بار گراتے ہیں، تو آپ نے ڈٹے رہنا ہے، چھوٹ نہیں جانا۔ وہ روزانہ اب ہماری پریکٹس کیسے ہو رہی ہوتی ہے؟ نماز کے ذریعے۔ تو پھر اس کو سم اپ کر لیتے ہیں کہ نماز اور روزہ بیسکلی، ابھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں نماز ابھی اینڈ ہو رہی ہے اور روزہ سٹارٹ ابھی کل انشاءاللہ ہم وہ والی آیتیں کریں گے جس میں اللہ تعالیٰ روزے کی بات کرتے ہیں اور روزہ پورا انٹروڈیوس کراتے ہیں اور رمضان کا مہینہ انٹروڈیوس کراتے ہیں۔ تو نماز اور روزہ ہمیں سب سے پہلی بات سکھا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی بات ماننا ہے۔ اب نماز میں کیونکہ ہم یہ نہیں پوچھتا کوئی بھی انسان کہ مغرب میں 3 کیوں پڑھوں اللہ تعالیٰ، میں 4 بھی پڑھ سکتا ہوں، نہیں، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا 3 ہے تو 3 ہے۔ کوئی بھی روزے کے بارے میں یہ نہیں کہتا کہ میں ظہر سے مغرب تک روزہ رکھوں گا، فجر تھوڑی زیادہ مشکل ہو جاتی ہے، نہیں، اللہ تعالیٰ آپ نے کہہ دیا فجر سے مغرب تو فجر سے مغرب ہی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے زندگی کے باقی سارے معاملات میں اگر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے سود حرام ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے یہ والی بات آپ نہیں بول سکتے، یہ کھانا نہیں کھا سکتے، یہ اس محفل میں نہیں جا سکتے، یہ چیز آن لائن نہیں دیکھ سکتے، یہ چیز سن نہیں سکتے، ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ کیا سلوک ہے، میاں بیوی کے درمیان کیا سلوک ہے، تو جو اللہ تعالیٰ آپ نے باؤنڈری سیٹ کر دی ہیں اس کے اوپر میں نے سر جھکا لیا اپنا، میں نے بات مان لی ہے، میں اب ریزسٹ نہیں کر رہا۔ دوسری چیز، روزہ ہمیں سکھا رہا ہے تقویٰ، مائنڈ فلنس آف اللہ تعالیٰ، کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں، میری زندگی میں ہر وقت موجود ہیں، بھلے میں ابھی اللہ تعالیٰ کو اپنی فزیکل آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا تو روحانی آنکھ اللہ تعالیٰ انسان کی کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیونکہ یہ کانسیپٹس ہیں نا، کانسیپٹس کو زندگی میں لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نماز اور روزہ رکھے ہیں۔ نماز اور روزہ اینڈ گول کبھی بھی نہیں تھے۔ پھر روزے کا ایک اور مقصد اللہ تعالیٰ بعد میں بولتے ہیں کہ شکر ہے، کہ ہم سارا دن جب بھوکے پیاسے رہتے ہیں، کیونکہ بھوک اور پیاس تو انسان کی بیسک نیڈ ہے نا، جب اللہ تعالیٰ کے لیے ہم اس بیسک نیڈ کو چھوڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں تو ہمارا اپنے اوپر قابو آتا جاتا ہے، کہ پھر ہم تیار ہو جاتے ہیں کہ اگر کل کو اللہ تعالیٰ مجھے کچھ کھانے پینے سے کم ہی باتیں بول رہے ہوتے ہیں، اتنی بڑی بڑی باتیں نہیں ہے اسلام میں کہ اللہ تعالیٰ، اور کانسیپٹ بڑا کلیئر ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے تم پہ تمام خبائث حرام کی ہیں، ہر وہ چیز جو بری ہے تمہارے لیے وہ حرام کی ہے، ہر وہ چیز جو اچھی ہے وہ حلال ہے۔ تو بس ہمیں یہ سمجھ آ جائے، کیونکہ اکثر ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چیز تو مجھے بڑی پیاری ہے، اللہ تعالیٰ نے کیوں منع کر دی۔ بس ہمیں یہ بیسک اصول سمجھ آ جائے نا کہ بری چیز حرام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو محبت ہم سے اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں ہمیں نقصان میں دیکھ سکتے۔ اور ایک آخری جو فائدہ ہے نماز اور روزے کا جو اللہ تعالیٰ ہمیں سکھانا چاہ رہے ہیں وہ ہے احسان۔ احسان کسے کہتے ہیں؟ جیسے سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان کے سوا کچھ نہیں ہو سکتا۔ وہ احسان ہمارا اردو والا احسان نہیں ہے، فیور نہیں ہے۔ احسان کہتے ہیں کوئی چیز اپنی 100% ابیلٹی کے ساتھ کرنا، کہ روزہ تو میں صرف اتنا بھی رکھ سکتا ہوں کہ کھاؤں پیوں نہیں، لیکن میں پورے دن روزے میں یہ خیال رکھوں کہ میرے منہ سے کوئی گالی نہ نکل جائے، میرے منہ سے کوئی ایسی بات نہ نکل جائے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو، یا میری نماز کچھ اس طرح نہ ہو جائے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو، یا میں نماز اپنی بہتر سے بہتر ہمیشہ بہتر کی گنجائش رہتی ہے، روزے میں ہمیشہ بہتر کرنے کی گنجائش رہتی ہے۔ تو وہ ساری پریکٹسز، یاد دہانی، شکر، بات ماننا، کہ ہم نے اصل زندگی میں اپلائی کرنا ہے روزے اور نماز کے باہر۔ نماز اور روزہ صرف سکھا دیتا ہے، ٹرین کر دیتے ہیں، اب ہم نے جا کے اس کو اپلائی کرنا ہوتا ہے اصل زندگی میں۔ تو اللہ کرے کہ یہ رمضان ہم نمازیں اور روزے مائنڈ فل ہو کے رکھیں، ہمیں پتا ہو کہ یہ اینڈ گول نہیں ہے، اس کے ذریعے ہمیں جو بات سکھائی جا رہی ہے وہ ہماری زندگی میں آ جائے،
نماز اور روزے کے ذریعے ہم بات ماننا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری، یاد دہانی اور احسان آ جائے ہماری زندگی میں۔ السلام علیکم۔